اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شاہ نواز کیئر پراپرٹی کے پلیٹ فارم سے آپ کے لیے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہے۔ آپ سب کو میری طرف سے السلام علیکم۔ آج کی جو ویڈیو ہے بڑی اسپیشل ہے، اور اسپیشلی ان لوگوں کے لیے ہے جو بڑی دیر سے یہ ویٹ کر رہے ہیں کہ ایل ڈی او نے بہت ساری سوسائٹیاں ابھی اپروو نہیں کی۔ آج یہ جو ویڈیو ہے ان سوسائٹیوں کے بارے میں ہے کہ ایل ڈی اے نے تقریباً 17 سوسائٹیوں کو ٹیکنیکل گراؤنڈ پہ منظوری دے دی گئی ہے، اور 9 ایسی سوسائٹیاں ہیں جن کو پلاننگ پرمیشن دے دی گئی ہے۔ اس ویڈیو کے بارے میں ہم بات کریں گے، اور ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ جتنی بھی ایسی نیوز آنے والی ویڈیوز ہیں یا جتنی بھی نئے آنے والی ویڈیوز ہیں وہ سب سے پہلے آپ کو مل سکیں، اور میں آپ کو اس ویڈیو میں ساری ڈیٹیل بتاتا ہوں، اور ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ جی، نیوز یہ ہے کہ ایل ڈی اے نے پرائیویٹ سوسائٹی کے مالکان کو ایک بڑا ریلیف دیا ہے، جن میں 17 سوسائٹیاں ٹیکنیکل گراؤنڈ پہ اور 9 سوسائٹیاں پلاننگ پرمیشن پہ منظور کر دی گئی ہیں، جن میں آپ کا ایک بڑا نام خیابان امین بھی شامل ہے، رائل ریزیڈینشیا بھی شامل ہے، اس کے بعد النور آرچرڈ، النور ریزیڈینشیا بھی شامل ہے۔ یہ وہ سوسائٹیاں ہیں جن کو ٹیکنیکل گراؤنڈ پر پروف کر دیا گیا ہے، منظوری دے دی گئی ہے کہ آپ اپنی ڈیولپمنٹ اسٹارٹ کریں اس میں، اور ایسی سوسائٹیاں جن میں 9 ایسی سوسائٹیاں ہیں جن کو پلاننگ کی پرمیشن دے دی گئی ہے، اور وہ پلاننگ پرمیشن مین کہ وہ اپنے میپ وغیرہ جو ہے وہ جمع کروائیں اور اپنی پلاننگ کو، وہ P1 اسے P2 بولتے ہیں، وہ ان کو دے دیا گیا ہے، اور یعنی کہ اپروول کی پہلی سٹیج ان کو مل چکی ہے۔ اس کے علاوہ ایسی سوسائٹیاں جن کی سب ڈویژنس ہوئی ہوئی ہے اور وہ اپروول نہیں ہے، ان سوسائٹیوں کو بھی کہہ دیا گیا ہے کہ آپ اپنی جو ہے وہ ڈاکومنٹس جمع کروائیں، اور سب ڈویژن نیکسٹ میٹنگ میں بہت ساری سوسائٹیاں اپروو ہونے جا رہی ہیں، جن میں الکبیر فیز 2 بھی شامل ہے۔ الکبیر فیز 2 ابھی اس کے ڈاکومنٹس مکمل ہو چکے ہیں، اور تقریباً چند دنوں میں آنے والی جو ایل ڈی اے کی میٹنگز ہونے والی ہیں اس میں ایک ڈپارٹمنٹ ہے سی پی ایم جو اس کو اپروول دینے والا ہے، اور میں آپ لوگوں کو یہ پہلے ایک نیوز دے رہا ہوں کہ بہت جلدی ان سوسائٹیوں کو اپروول ملنے والی ہے۔ اس کے علاوہ تقریباً لاہور کے جن پلاٹوں کو ایل ڈی اے نے مارگیج کیا ہوا تھا، تقریباً 129 وہ پلاٹ بنتے ہیں، ان کو بھی ریلیز کر دیا گیا ہے۔ ایل ڈی اے یہ پلاٹ کیوں مارگیج کرتا ہے؟ اس لیے کہ وہ سوسائٹیاں جب اپنا ٹیکنیکل گراؤنڈ پہ کام ڈیولپمنٹ کام مکمل کر لیتی ہیں تو بھی یہ پلاٹ ریلیز کر دیے جاتے ہیں، تو لہٰذا ان سوسائٹیوں نے اپنے ڈیولپمنٹ کام مکمل کر لیے ہیں اور ان 129 پلاٹوں کو ریلیز کر دیا ہے۔ اب دوبارہ وہ لوگ جو ہیں وہ وہاں پہ مکان بنا سکتے ہیں، اپنی ڈیولپمنٹ اسٹارٹ کر سکتے ہیں، اور سوسائٹیاں جو ہیں ان کو ایل ڈی اے سے اپنے نقشے پروف کروا کے اپنے گھر بنا سکتے ہیں۔ یہ ایک بہت اچھی نیوز ہے، اور تقریباً یہ ان 17 سوسائٹیوں میں تقریباً 9 سوسائٹیاں لاہور کی ہیں، باقی دوسرے ایریاز کی ہیں، اور جو 9 پلاننگ والی سوسائٹیز پروف ہوئی ہیں جن کو پلاننگ پرمیشن دی گئی ہے، ان میں 5 سوسائٹیاں لاہور کی شامل ہیں۔ تو آنے والے دنوں میں انشاءاللہ یہ گورنمنٹ بہت اچھے کام کر رہی ہے، جن سوسائٹیوں کو 10-10 15-15 سال ہو گئے ہیں اپروول نہیں ملی ہوئی، ان سوسائٹیوں کو اپروول ملنے جا رہی ہے، اور جن لوگ ویٹ کر رہے ہیں ان کے لیے بہت اچھی نیوز ہے۔ تو لہٰذا اب پریشانی والی کوئی بات نہیں ہے، اور ایک اچھی بہت اچھی نیوز یہ ہے کہ ایل ڈی اے نے اب یہ کام سٹارٹ کیا ہے کہ جو سوسائٹی جتنی زمین ہائر کرے گی اس کے مطابق اس کو اپروول ملے گی۔ یہ نہیں ہوگا کہ بعض سوسائٹیاں جو ہے وہ زمین لینے سے پہلے ہی وہ جو اوپننگ کر دیتی ہیں، فارم بیچنا شروع کر دیتی ہیں، اب ایسا نہیں ہوگا، اب پہلے اپروول لینی پڑے گی، اس کے بعد پھر آپ جا کے وہاں پہ کام سٹارٹ کر سکتے ہیں۔ جا کے جیسے کہ زامن سٹی ہے، زامن سٹی آ رہی ہے، زامن سٹی کا میں نے پچھلے دنوں میں ویڈیوز بھی بنائی ہے، 11 نومبر کو اس کی اوپننگ ہو رہی ہے، اور جب وہ اوپن ہو جائے گی تو اب انشاءاللہ اس کے مزید بینیفٹس آپ کو بتائیں گے، اور میں نے لاسٹ ویڈیو میں اس کا وزٹ کروایا، انشاءاللہ آنے والے دنوں میں اور بھی وزٹ کروائیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اور مزید اچھی اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔